برادر اسلام السلام علیکم میرا آپ لوگوں سے میرے بھائی میرے دوستو میری ماتائیں میری بہنیں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج کے ٹائم میں کھجلی اور الرجی جو ہے وہ بہت چل رہی ہے اور جس کی وجہ سے بہت لوگ پریشان ہیں اور بہت لوگوں کو تکلیف ہے تو میں ان لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر دوائی سب لوگوں کی کھا کھا کے پریشان ہو گئے اور کسی بھی جگہ سے ان کو فیض نہ پہنچا ہو تو ہمارے تھرو بھی دوا لے سکتے ہیں منگا سکتے ہیں اور ہمارا جو دوا خانہ ہے جو دوا ہے کی دکان ہے جو وہ بلاسپور اتر پردیش رامپور لگتا ہے اور بڑی بڑی دور دوا ہماری ماشاءاللہ یہاں سے جاتی ہے اور الحمدللہ کہ جو بھی لوگ دوا ابھی تک انشاءاللہ یوز کری سب کو ماشاءاللہ فیض پہنچتا ہے اور فائدہ ہوتا ہے تو دنیا کے کسی بھی کونے پہ مطلب اگر آپ کسی بھی جگہ رہتے ہیں تو ماشاءاللہ یہاں سے آن لائن منگا سکتے ہیں اور یہاں سے ہم کوریر کر دیں گے اور اس کی کوریر کی رسید جو ہے آپ کے نمبر پہ واٹس اپ کر دیں گے بھیج دیں گے انشاءاللہ آپ منگا سکتے ہیں کیسی داد ہو کیسی کھجلی ہو پتری ہو مسانے میں ہو ہاتھ پیر میں درد ہو گھٹنوں میں درد ہو یہاں تک ایک کمر کا یا کسی جگہ کا اگر آپریشن ہڈی کا کرا رکھا ہے اس کے باوجود بھی تکلیف رہتی ہے یا کوئی پریشانی رہتی ہے تو انشاءاللہ اس کے لیے بھی ہمارے پاس دوائی اور ایسا تیل ہے کہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا اس کو جو ہے 100% فیض ملے گا فائدہ ملے گا اور میں کچھ سوجن کے لیے آپ کے لیے بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کسی کے ورم ہے اور دوا کھا کھا کے پریشان ہو گیا ہے پر شرط یہ ہے کہ وہ دوائی صرف عورت کے لیے ہے اور میرا خود کا آزمایا ہوا نسخہ ہے تجربہ شدہ ہے کوئی بھی بہن کوئی بھی ماتا کوئی بھی عورت کوئی بھی لڑکی اس کو استعمال کر سکتی ہے کسی بھی دھرم کی ہو کسی بھی ذاتی کی اور دوائی بہت چھوٹا سا نسخہ ہے دوائی ہے کہ 10 گرام تھوڑا سا لے لیں خربوزہ کی مین اور سوکھی مکو یہ دوائی کسی بھی پنساری دکان سے آپ لے لیں انشاءاللہ ہر جگہ مل جائے گی خربوزے کی مین خشک مکو اور ایک جس کو بولتے ہیں پٹھانی گوند اور سونف ان چاروں چیزوں کو لینے کے بعد آدھا لیٹر پانی میں کھولائیں یا ایک گلاس پانی میں کھولائیں تو کھولتے کھولتے آدھا گلاس پانی رہ جائے اور اس کو آپ صبح نہار میں 7 دن برابر یہ نقطہ اگر استعمال کریں تو کم سے کم کچھ نہیں تو ہزاروں لوگوں کو کتنے لوگوں کو ہزار لوگوں میں یہ نقطہ دے چکا ہوں اور کسی بھی طریقے کی سوجن ہو ہر طریقے کی سوجن کو ایسے کاٹ دیتا ہے کپور کی طرح انشاءاللہ بالکل سوجن غائب ہو جائے گی میرا خود کا آزمایا ہوا ہے اور میں نے آج تک جس کو بھی انشاءاللہ یہ دیا ہے تو کوئی ایسا نہیں جس کو پھیلنا پہنچا ہے اور میں ان بھائیوں سے بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں کو شکر کی بیماری آج کل عام ہے اور بیچارے دوا کھاتے کھاتے پریشان ہیں تو ان کے لیے کوئی بڑا نقصان نہیں ہے بنا سکتے ہیں کھا سکتے ہیں اور اس کے لیے نیم کے پتے تھوڑے سے جو بھی ہوں مناسب پتے لے لیں بیل کے پتے اور آدھا لیٹر پانی اس میں لے کے اسے کھولائیں اور کھولتے کھولتے وہ کاڑا بن جائے یہاں تک کہ پانی کا رنگ بدل جائے اور اس کو انشاءاللہ
अल्लाह ने चाहे आप पिए, ज्यादा नहीं, 3-4 दिन पी के देखे, 3-4 दिन में इंशाल्लाह उनको फैज होएगा और फायदा हो जाएगा। ये बहुत बेहतरीन नुस्खा है, बहुत अच्छा है। अब तो ऐसा है कि हकीम या डॉक्टर यूट्यूब उन्होंने किसी का देख लिया, किसी को उल्टा सीधा बता दिया, हमारे यहाँ यहाँ पर नहीं है, हमारे यहाँ ओरिजिनल काम होता है। और हम जितनी भी दवाई या नुस्खा देते हैं, हम खुद अपने हामद दस्ते में कूट के या मिक्सर में पीस के दवाई बना के देते हैं। अच्छा, ये वीडियो इंशाल्लाह मैं यहीं ख़त्म करता हूँ, अगली वीडियो इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम, और हिंदुओं को मेरा और जो मेरे भाई हैं उनको नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।